بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم پکاتے ہیں کھٹے اور کرارے آلو۔ اس کے لیے ہم نے سرسوں کا تیل لیا اور تقریباً 2 کلو آلو، 2 کلو ٹماٹر اور یہ پیاز، اس میں سرسوں کا تیل ڈالیں گے۔ پیاز میں ڈالتے ہیں نمک۔ نمک اس لیے ڈالتے ہیں کہ یہ پیاز نرم ہو جاتا ہے اور مکس جلدی ہو جاتا ہے۔ अब डालते हैं आलू। बिस्मिल्लाह। یہ ٹماٹروں کو 2 حصے کر لیا ہے، اس کو کدوکش کر لیں گے۔ کدوکش کا یہ فائدہ ہوگا کہ یہ پانی نہیں بنتا۔ اگر ہم اس کو گرائنڈر میں کریں گے تو گرائنڈر میں پانی زیادہ بن جائے گا اور ان کو خشک کرنے میں اتنا ٹائم لگے گا۔ تو وہ کدوکش سے کدوکش کر لیں گے۔ اس کا پہلے چھلکا اتار لیں۔ چھلکا اتارنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ اس سے انسان کے جسم میں پتھری بنتی ہے اور جو یہ چھلکا یا نقصان دہ ہوتا ہے، یہ انسان کی جسم میں گلتا بھی نہیں ہے۔ ایسے ہی ہے جیسے یہ پلاسٹک کا شاپر ہوتا ہے، ایسے ہی ہے اس کی قسم۔ یہ ہے سبز مرچیں۔ سبز مرچیں میں اب چٹھو سے کوٹ لوں گی۔ اور یہ دھنیا دھو کے رکھ لیا، یہ ادرک پیس کے رکھ لیا۔ ایسے ٹماٹر وہ 2 حصے کر لینا اور یہ دیکھیں ایسے پکڑ لینا اور ایسے اس کو کدوکش کر لینا۔ یہ آرام سے ہو جاتے ہیں اور ان کا چھلکا بھی جو ہے نا آرام سے علیحدہ ہو جاتا ہے، علیحدہ سے ان کو اتارنا نہیں پڑتا۔ یہ دیکھیں یہ چھلکا۔ اگر اس کو گرائنڈر میں کریں گے تو پانی بن جائے گا۔ یہ آلو ہمارے اچھی طرح فرائی ہو گئے ہیں۔ کوشش کرنی ہے کہ آلو ثابت ثابت نہ رہے، وہ ٹوٹ جائیں سارے۔ اور اس میں اب ڈالتے ہیں ہلدی، سرخ مرچ، نمک۔ اب اس میں ڈالتے ہیں ادرک، اس میں ڈالتے ہیں سبز مرچیں۔ اور سبز مرچیں ڈال لی ہیں اور ان کو مکس کر لیں۔ اور آلووں میں متعلق میں نے آپ ایک ٹپ دینی تھی کہ ویسے تو آلووں کو آپ دھو کر ہی کاٹیں۔ جب ایسے آلو پکانے ہوں تب ان کو کاٹ کر 2-3 پانی اچھی طرح دھو لیں، پھر یہ جو ساتھ چپک جاتے ہیں نا آلو وہ نہیں چپکیں گے۔
ये देखे मैं पका रही हूँ साथ को ही चुके। अब इसमें टमाटर डालते हैं। बिस्मिल्लाह। अब इसमें डालते हैं धनिया। धनिया डालते हैं। ये जी जीरा, ये खुश्क धनिया, अजवैन, काली मिर्च साबत पीसी, तो दादर मिर्च, कहने को तो ये आलू होते हैं, छोटी छोटी चीज़ें होती हैं। अगर इनमें आप मसाले जो हैं वो पूरे डालेंगे, सारी चीज़ें मुनासिब होगी तो ये बहुत अच्छे बनते हैं। इसमें बहुत जायका बन जाता है, तो मसालों के फ़ायदे भी आपको पता है कितने अच्छे हैं। ये हर किस्म के मसाले, ये मसाले डाल दिए हैं। ये आलू बहुत मज़ेदार बनते हैं, इनको चाहे तो आप पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं, चाहे तो रोटी के साथ भी, देसी घी लगा के रोटी के साथ अच्छे लगते हैं, और सफ़ेद चावलों के साथ भी। मैंने बनाए हैं चावलों के साथ, इसलिए थोड़े से नरम है, तो अगर रोटी के साथ आप थोड़े खुशक भी कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए लाइक करें, शेयर करें। खुदा हाफिज़।